شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر دور سہانا ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر دور میں آقا کی ناموس پہ گٹ جانا، ہر دور میں آقا کی ناموس پہ گٹ جانا، ناموس پہ گٹ جانا یہ شوق پرانا ہے علماء دیوبند کا، نانوت بھی محمود حسن لٹوا گے سب ان پر تن من، پھر معاویہ کیسے ہو جائے قبروں میں ان کا میلہ کفن، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، آ دیکھ دکھاؤں تجھے اس مسجد نبوی میں، آ دیکھ دکھاؤں تجھے اس مسجد نبوی میں، اس مسجد نبوی میں قرآن پڑھانا ہے علماء دیوبند کا، علماء دیوبند کا، یاران نبی ہو یا ہو آل نبی سب سے یارانہ ہے علماء دیوبند کا، صدیق عمر عثمان علی سے جن کا یارانہ ہوتا ہے، سولی پر چڑھ کر بھی لب پر ایک ان کا ترانہ ہوتا ہے، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، اسلام کے دشمنوں کی وہ لوگ تباہی تھے، اسلام کے دشمنوں کی وہ لوگ تباہی تھے، وہ لوگ تباہی تھے، ایسا بھی زمانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ناموں سے صحابہ پہ گھر بار لٹا دینا، ناموں سے صحابہ پہ گھر بار لٹا دینا، گھر بار لٹا دینا یہ
مجھے شوق پرانا ہے علماء دیوبند کا، جو بھول کی ساری دنیا کو ایک ان کا دیوانہ ہوتا ہے، قبروں سے دیکھ کے خوشبوئیں حیران زمانہ ہوتا ہے، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، جنت میں صحابہ کے ایمان معاویہ کا، جنت میں صحابہ کے، جنت میں صحابہ کے قدموں میں ٹھکانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر دور سہانا ہے شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر دور میں آقا کی ناموس پہ کٹ جانا، ہر دور میں آقا کی ناموس پہ کٹ جانا، ناموس پہ کٹ جانا یہ شوق پرانا ہے علماء دیوبند کا، نانوتویاں محمود و حسن لٹوا گے سب ان پر تن من، پھر معاویہ کیسے ہو جائے قبروں میں ان کا میلہ کفن، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا، ہر شخص دیوانہ ہے علماء دیوبند کا۔